وقت موجود ہوں ایوب پور بالاکوٹ کے مقام پر. چونکہ اس وقت امروزس ہیں, تھوڑا سا حالت جو ہے خشک ہے, اس لیے آواز شاید بھی نہ آ سکے. آپ دیکھ سکیں تو میرے پیچھے نیشنل ہائی وے اتھارٹی نے جو ایوب پول ہے شاہراہ کان کو ذریعے وادی کان کو مرکز سے بلاتا ہے, آج اس کو مرمتی کی وجہ سے بند کر دی ہے, جس کی وجہ سے بہت سی گاڑیاں جو ہیں اس سائڈ پہ رائٹ سائڈ پہ پھنس گئی ہیں. جو ویسٹ اگر آتا ہے تو یہ دوسرے وہ سڑک کراس کر کے سامنے نہیں جا سکتے. تو ابھی جو انتظامیہ کی جانب سے ہدایات بھی کی ہیں وہ یہ ہے کہ یہاں سے متبادل راستہ جو ہے وہ بالاکوٹ کے بجائے اسے کا اختیار کیا جائے, اور اسے سے جو ہے دوبارہ ٹرن کر کے بالاکوٹ آیا جائے. تو چاہیے تو یہ تھا کہ تقریباً ایک دو دن کا نوٹ دیا جاتا اور اس کے بعد سڑک کو بند کیا جاتا ہے. اس سے یہ تھا کہ مقامی افراد آپ کی محنت کر جاتے ہیں.